بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المعروف من غير رؤية الذي لم يزل قائما ودائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا حجب ذات ورتاج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا جبل ذو نجاج الصلاة والسلام بتحیت والاکرام علی سید الانبیاء والمرسلین واہل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتخبین المطہرین المظلومین صلوات اللہ علیہم اجمعین ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ کافی تعداد ہے امام حسین علیہ السلام کی عزت دار عزادار سے تشریف فرما ہو اگر طبیعت تھکاوٹ نہ ہوئے تو کوشش کرو جناب مخدوم علی ذات پر صلوات سنے بن سنے بسم اللہ جیو پہ بسا بسو پہ امام حسین علیہ السلام مخدوم سے ظفر بادشاہ صاحب کے مالک صحت سلامتی اور زندگی عطا فرمائے انہوں نے اہل خانہ بیٹے دوست احباب بھتیجے بھانجے پورا خاندان جناب سیدہ تا ظہور امام زمان علیہ السلام تک آباد و شاد فرمائے اس جتنے عزادار و مالک ہر نظر بد تو محفوظ فرمائے اس بابائی مرض تو پوری دنیا کو میرے وطن عزیز کو اس تمام عزاداران جی میرا مالک حفاظت فرمائے جتنے عزادار بے اولاد ہیں جناب سیدہ زندگی علی بیٹے عطا فرمائے بیمار عزاداران کو سیدہ شفاء کلی عطا فرمائے جتنے عزادار حج و زیارات دی تمنا رکھ دن مالک حج و زیارات نصیب فرمائے سارے بزرگ ان سید دلاور شاہ صاحب مالک صحت سلامتی زندگی عطا فرمائے نام بہ نام تمام عزادار وہ لوگ بیٹھے جنہ دے نام تو میں واقف ہوں سب بس دعا پہ کرتا ہوں کیونکہ معصوم دا فرمان ہے مسافر دی دعا قبول ہوندی ہے ذکر کرنا دی دعا قبول ہوندی ہے میں مسافر ہی ہاں ذکر جب ایک رسول تھا تو اڑے بس دعا کھڑا کرتا ہوں میرا مالک اللہ امام زمانہ علیہ السلام دے صدقے جناب سیدہ دے صدقے جو منگنا ہے وہ دروازہ ہے جڑا منگنا ہے اسی گھن ونے ہے جڑا نہیں منگنا ہے اسی گھن ونے ہے پاک سیدہ تمام دی ہر دعا کو شرف قبول ہے صلوات ایک ایسی پڑھو کہ مالک دعا قبول ہو جائے اللہ صلی اللہ علیہ کافی عزت دار لوگ تشریف فرمائے گل شروع کر دیں جی پھر جی میں جناب دا مزاج ہو سے انہیں ہولے ہولے سفر کریں ذرا سے حضرت بسم اللہ حکیم سیند مولا زندگی کرے اسد سیند سارے سردار سرکار سید سارے بسدے رہن گے سلطان بھائی حاجی نبی داشق صاحب تشریف فرمائے حضرت مریم علیہ السلام دی جڑی والدہ ہی نا بی بی دا نام ہے جناب حنانہ ڈیرے غازی خان میری دھرتی ہے میرا وطن ہے میری مٹی ہے جی میں اپنی مٹی تو مزاج تو واقف نہیں تو پر کوئی بھی نہیں خاص کرم ہے تواڈے تے میرے مالک آل محمد علیہ السلام دے سارے عزاد حضرت حنانہ نے اللہ تو منت مننی ہے کیا کہ جیڑا بچہ میرے حجاب وچ جیو پسند آخری ماتمے تک سلام ہے قبولیت دا وقت ہے روحانیت دا وقت ہے جدہ یہ بچہ میری جھولی چاہ سے اسے بچے کو میں بیت المقدس اللہ دے گھر دی مجاوری واسطے وقف کرے سا ایک دو میرا قصور تو نہیں تھکا بٹے تھوڑا جے کھلو تو بیٹھے بندہ داد نہ لے کھلے بیٹھے وہ یہ حالی ڈر گیا میں نہ کری بند کر میں کہ میں سبتان بھائی بند کرے مہربانی کرے کیونکہ ماحول خراب نہ تھی انہیں ڈھیر ساری توجہ ہے بڑے مہنگے لوگ ہیں مہنگا لوگ ہیں توجہ نہیں ہٹنی سر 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 نہ کرے کوئی ہور گل نہ کرے خدا دا واسطہ نے بڑا رو نور پہ واسطہ ہے تے ہندی محفل دا نور خراب نہ کرے
منت منی جناب حنانہ کہ جڑا میرے جیراب بچہ ہے جنہیں یہ بچہ ایک دفعہ